السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فیصلہ آباد پجن. جناب آج آپ کو شو کروائیں گے اور یہ 26 پیس ہے فار سیل کے لیے. اس میں بیبی پجنز بھی ہیں اور جوڑے کبوتر بھی ہیں، جوڑے لگے لگائے تھے جو ان کے. آپ کو ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنا، آپ کو ویڈیو شو کروائیں گے کبوتروں کا. اور جو یہ سیل کے لیے آئے ہیں جناب، بالکل مناسب ریٹ ہے ان کا. یہ دیکھ لیں، پر یہ آپ کو ساتھ ساتھ چھوڑ کے دکھاتا جاؤں گا، ساتھ ساتھ کلوز آنکھ پر چیک کرواتا جاؤں گا. یہ دیکھ لیں آنکھ، یہ بچے ہیں یار، تقریباً 7-8-10 بچے ہیں اس میں. گارنٹی والے کڑی وغیرہ ڈلی ہوئی ہیں، بس ان کی تھوڑی سی نا پیسے کی ضرورت تھی، تو انہوں نے نا بس اس لیے کہا کہ بھیا میرے سیل کرا دو. تو یہ ان کا دیکھ لیں، بچے وغیرہ ساری آنکھ کلیئر کرا رہا ہوں جناب آپ کو، ساتھ ساتھ چھوڑ کے دکھاتا جاؤں گا. کبوتر زیادہ ہے، میں کچھ کی آئز کلیئر کروں گا، باقی آپ کو میں ویڈیو میں شو کروا دوں گا. یہ دیکھ لیں جناب، یہ بچوں کے کلر شلر لگا ہوا ہے، تو ان کے پاؤں میں کڑیاں چھڑیاں بھی ڈلی ہے. میں آپ کو کڑیاں بھی دکھاتا ہوں ابھی. یہ جناب دیکھ لیں، یہ اس کا بلڈ چیک کر لیں، اور یہ نمبر کی کڑیاں بڑی وغیرہ ڈلی ہوئی ہیں. یہ گارنٹی والے بچے ہیں جناب، یہ ان کے پہلے یہ چیک کریں، بلڈ کالا بلڈ ہے پنجوں کا ان کا، بہت ہی اچھے پروازی بچے ہیں اس کے. ان کے تقریباً 36 پیس ہیں، تقریباً 10 کبوتر ہوں گے، باقی بقایا بچے ہی ہیں سارے. اور یہ دیکھیں نیلا بچہ، یہ سارے گارنٹی والے. ان کی آنکھ چیک کریں، ایک بلیک آنکھ ہے، ہلکی سے وائٹ ڈورے ان آنکھ میں. یہ بچے ہیں زیادہ، یہ دیکھ لیں ان کے گارنٹی والے بچے ہیں جناب. یہ بچے بھی ساتھ دینے، اور یہ کبوتر بھی کچھ بڑے. یہ دیکھ لیں بچے، یہ بالکل مناسب ریٹ کے ساتھ ہیں، زیادہ پرائز نہیں ہے. لوکیشن فیصلہ آباد ہے، ادھر آپ آ کے لے سکتے ہیں یار، 26 پیس ہیں، آپ ادھر آ کے ایزی لے سکتے ہیں. یہ دیکھ لیں، پر جو چیز دکھائی ہے جناب یہی انشاءاللہ ملے گی. یہ دیکھ لیں، یہ بہت اچھی کوالٹی کے بچے ہیں جناب. یہ کڑیے بھی دیکھ لو ڈلی ہوئی ہیں ان کے پاؤں میں، سبھی بچوں میں. میں آپ کو ان کا دوسرے بچے کا شو کراتا ہوں. یہ دیکھیں آنکھ، ہری آنکھ ہے اس کی، یہ بچے کی ہری آنکھ. میں پر چیک کراتا ہوں اس کے، یہ دیکھیں پر کندا. یہ بچے ان کے گارنٹی والے جناب. آپ کو 2-4 دوسرے پیس بھی میں دکھاؤں گا، بعد میں آپ کو چھوڑ کے دکھاؤں گا. یہ دیکھ لیں جناب نیلا کبوتر، اس کی آنکھ چیک کریں، اس کے میں پر چیک کراتا ہوں ابھی آپ کو. یہ جناب اس کے پر چیک کریں، یہ دیکھیں، یہ بریڈر کا جوڑوں میں سے کبوتر ہے جی. یہ بالکل مناسب ریٹ کے ساتھ ہے، پرائز زیادہ بالکل پرائز نہیں ہے جناب، یہ بالکل مناسب ریٹ ہے. یہ دیکھ لیں رامپوری مادی بھی ہے بیٹھی ہوئی، جالدار، جتنے بھی سارے پیس ہیں آپ کو میں کلیئر کرواؤں گا ویڈیو میں. اور یہ ہے ابھی مناسب ریٹ ہی، زیادہ پرائز نہیں ہے. یہ دیکھ لیں جو یار ویڈیو میں چیز دکھائی ہے انشاءاللہ وہی آپ کو ملے گی. یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے سبھی کبوتر آپ کے سامنے جناب. میں آپ کو آگے تھوڑا سا ویو کروا دیتا ہوں ان کا. یہ دیکھ لیں، یہ چھوٹے بچے ہیں جو ان کے گارنٹی والے بچے اڑے اڑائے کبوتر بچے، گارنٹی والے یہ بچے اڑیں گے انشاءاللہ. یہ آپ کے سامنے جناب بقایا بھی سبھی کبوتر، یہ دیکھ لیں زیادہ ان میں بچے ہیں. اور قیمت بھی مناسب ہے. یہ آپ کو دوسرا بچہ کھڈے میں دکھاتا ہوں آپ کو، یہ دیکھیں یہ نیلا بچہ کھڈے میں، یہ اوپر بیٹھے ہیں کچھ، یہ کچھ بڑے جوڑے ہیں ان کے، سارے مکسی کبوتر ہیں. جو ٹوٹل 26 پیس ہے جو فار سیل، زیادہ ان میں بچے ہیں جناب. یہ بالکل مناسب ریٹ ہے، زیادہ بالکل پرائز نہیں ہے. یہ گفٹ کے طور پہ سمجھ لیں کہ جتنی مناسب پرائز ہے. آپ ادھر فیصلہ آباد آ کے لینا چاہتے فیصلہ آباد جناب لے لیں، بالکل مناسب ریٹ ہے. یہ دیکھ لیں اس کی نکی قد کاڑ، یہ دیکھیں یہ پروازی کبوتر ہیں جی، اور کچھ بچے ہیں ان میں، زیادہ میرے خیال سے بچے ہیں پروازی. میں آپ کو سبھی ادھر چھوڑ کے سائڈ پہ لے کے کبوتر دکھاتا ہوں آپ کو. یہ دیکھیں
मैं आपको प्राइस भी मेंशन कर देता हूँ जनाब, ये जो बिल्कुल मुनासब रेट के साथ है, ना तो ज़्यादा प्राइस है, ये जनाब 800 रुपये पर है एक पीस है, बिल्कुल मुनासब रेट, फाइनल रेट है, लेस वेस नहीं है। और जिस भाई ने परचेज़ करने जनाब ये नंबर दिए, नंबर पे डायरेक्ट कॉल कर ले, तो या फिर ये बहस नहीं है, फाइनल रेट है यार उनका, कि वो कुछ चीज़ अच्छी है, ये आपके सामने ही है, बहुत अच्छे जानवर हैं, तो आपको मैं वीडियो देख लो, आपके सामने ही है, ये देख लें, जो चीज़ दिखाई है इंशाल्लाह वही आपको भेजेंगे, कोई हेरा फेरी नहीं है, इधर से आप आके ले लें तो बहुत ही ईजी है, फैसलाबाद लोकेशन है जनाब, जंग रोड पे, इधर आप आके ले सकते हैं, ये बिल्कुल मुनासिब रेट है। ये जनाब आपके सामने जो भी परचेज़ करेगा, कार्गो भी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है, और मैंने रेट भी मुनासिब है, जो मैंने बता दिया है 800 रुपये पर फाइनल रेट है, और लेस वेस नहीं है, जो जिस भाई ने परचेज़ करने भाई वही कॉल करे, ये आपके सामने मैं फिर दिखा रहा हूँ, ये गारंटी वाले बच्चे हैं जो ये जो सारे उन्होंने इनको डलाए, मैंने इसके अंदर ये रामपुरी शरीफ भी है, सारे टोटल पीस हैं, ये 26 पीस हैं टोटल, मुझे दे इजाज़त, इंशाल्लाह मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।